बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा फिर सिलसिला गपशप विद लॉयर्स का, और इस सेगमेंट में आज जिस शख्सियत से आपकी मुलाकात करवानी है वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। एडवोकेट जनाब आबिद साकी साहब, आप सदर भी रहे, सेक्रेटरी भी लाहौर हाई कोर्ट में, और मेंबर पाकिस्तान बार कौंसल, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसल। तो उनकी बातें उन्हीं की ज़ुबानी में जो है वो सुनते हैं। तो चलते हैं जनाब आबिद साकी साहब की तरफ। जी, थैंक यू वेरी मच हसनैन, आपकी मेहरबानी, आप तशरीफ़ लाएँ। मैंने बाकायदा तौर पर 1988 में प्रोफेशन ज्वाइन किया और लाहौर बार एसोसिएशन की मेंबरशिप लेकर आगाज़ किया प्रोफेशन का, और उस दिन से लेकर उसी प्रोफेशन में दश्त की खाक छान रहे हैं आज तक। आबाई इलाका मेरा पिंडी भटियाँ, ये पिंडी भटियाँ के साथ एक छोटा सा गाँव है दरिया चनाब के किनारे पर, बहलोल पर। वहाँ से बिलोंग करता हूँ। मैट्रिक मैंने पिंडी भटियाँ से किया था। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर हाफिजाबाद में रहे, लेकिन मैं वो वहाँ पे तो अपनी फर्स्ट ईयर की वो मुकम्मल नहीं कर सका था। फिर पंजाब यूनिवर्सिटी में आके लॉ किया और प्रोफेशन ज्वाइन किया। नहीं, मेरी फैमिली में कोई इससे पहले कोई लॉयर नहीं था, लेकिन मेरा बहुत ये आइडियल प्रोफेशन था और आई वॉज इंस्पायर्ड बाई दिस प्रोफेशन। और उसके बाद मैंने ज़ाहिर है, मैं 9th-10th में जब पढ़ता था तो उस वक्त भी मेरे प्लान यही थे कि मैंने वकील बनना है, एंड अल्टीमेटली आई बिकेम ए लॉयर, एंड दिस वाज बाय चॉइस, नॉट बाय फोर्स। नहीं, ज़ाहिर है ये प्रोफेशन मेरा ड्रीम प्रोफेशन था। इसमें बहुत एंजॉय किया, बड़ी कमिटमेंट के साथ और बड़ी कंसिस्टेंसी के साथ इसको फॉलो किया। और आज भी मैं समझता हूँ कि इस प्रोफेशन में तो बहुत खूबसूरती है, इसमें बहुत चार्म है, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें मेरा ख्याल है वो कुछ ज़वाल का शिकार हो रही है। मैं 2000 में जी लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का सेक्रेटरी मुंतखब हुआ। फिर 12-13 में गालिबन मैं प्रेसिडेंट लाहौर हाई कोर्ट बार हुआ। फिर 2 दफ़ा मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल और वाइस चेयरमैन की एक टर्म मुझे मिली। तो इस तरह ये बार पॉलिटिक्स का सफ़र है वो कुछ इन अक़दामात पर और इन पर मबनी है। यार, वकला की बहबूद के हवाले से तो कोई बैरफ समझता हूँ कोई ऐसे कारहाय नुमाया मेरे हिस्से में नहीं है, लेकिन ये है कि ये जमहूरी निज़ाम के इस्तेहकाम के लिए, इंसानी हकूक़ के लिए, इंसानी आज़ादियों के लिए, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए, ये सारे काम जो थे ये पॉलिटिक्स का हिस्सा थे। और बार के प्लेटफॉर्म से मैं आलमोस्ट इन्हीं नज़रियात पर और इन्हीं तसव्वुरात पर मैंने काम किया है। और जब भी मुझे बार में मौका मिला है तो मैंने एक बार को एक इंडिपेंडेंट फोरम के तौर पर इस्टेब्लिश किया है और एक डेमोक्रेटिक स्ट्रगल में उसको उस स्ट्रेंथ को यूज़ करने की कोशिश की। वकला की बहबूद के हवाले से तो बहबूद तो सारे माशरे की होनी चाहिए, सिर्फ वकला तक नहीं है महदूद होनी चाहिए। और इस तरह का जो तबकाती अंदाज है सोचने का कि एक सेक्टोरल अंडरस्टैंडिंग के साथ चीज़ों को चलाया जाए, तो मेरा ख्याल है मैं तो इससे इत्तेफाक नहीं करता हूँ। मैं तो एक इज्तिमाई जद्दोजहद के नतीजे में एक इज्तिमाई बहबूदी जो है अवामी सतह पे और अमूमी सतह पे, मैं समझता हूँ कि वो एक मीनिंगफुल एक्ट है और उसको कैरी आउट करना चाहिए और उसको अचीव करना चाहिए। वकला की आइसोलेटेड वेलफेयर का जो कॉन्सेप्ट है मुझे तो कभी उसने इम्प्रेस नहीं किया, ना इंस्पायर किया। इज्तिमाई हवाले से तो सियासी जद्दोजहद होती है और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ जद्दोजहद होती है और जुल्म के ख़िलाफ़ जद्दोजहद होती है, इस्तेसाल की तमाम अलामतों के ख़िलाफ़ आपकी जद्दोजहद होती है। तो मैं समझता हूँ कि ये है प्राइमरी कॉन्टेक्स्ट जो है वो पॉलिटिकल स्ट्रगल का। और पॉलिटिकल स्ट्रगल जो है वो सर्टन आइडियल्स को अचीव करके उनको मुआशरे में इम्प्लीमेंट करने का तसव्वुर होता है। और ये आइसोलेटेड और सेक्टोरल और डिपार्टमेंटल किस्म की जो कॉन्सेप्ट्स हैं बहबूद के, ये मेरे ख्याल मुतनाज़े हैं मेरे सामने। हाँ, ऐसा कोई मेरे ज़हन में कोई ख़ास वाक़या तो नहीं है कि जो मेरे ज़हन में हो ऐसा। तो बाकी इंसान ज़ाहिर है ब्लंडर करता है सारी ज़िंदगी और सीखता है अपने ब्लंडर्स से, और कोई परफेक्शन तो नहीं होती किसी के यहाँ। तो आज भी हमारे से गलतियाँ होती होगी और आज भी हम सीखते हैं अपनी अपनी गलतियों से। तो ये एक मुसलसल जारी अमल है अपने आप से अपनी गलतियों से सीखने का। स्टार्ट में बस दोस्त यार जो ताल्लुकदार थे और जहाँ राब्ते थे उनके फिर केसेस आने शुरू हो गए, और उसमें कोई ख़ास मेरा ख्याल है मैंने कोई टारगेट करके एफर्ट नहीं की, बस ग्रेजुअली ये शुरू हो गया काम वकालत का।
میں تو ایک جیسے جی پی نہیں ہوتے جنرل پریکٹیشنرز ٹائپ میری وکالت رہی ہے. میں نے تمام شعبہ ہے وکالت میں نے کام کیا ہے، لیکن وہ اپیلیٹ فورم پر کیا ہے، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں. تو آج بھی ڈائیورسفائیڈ ہے کام میرا، کرمنل بھی ہے، سول بھی ہے، ریونیو بھی ہے، فیملی بھی ہے، اور ویریس ادر کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں. تو یہ مکس ہی ہے. نئے آنے والے دوستوں کے لیے یہی مشورہ ہے جی کہ اس پروفیشن میں ظاہر ہے بہت سٹرگل کرنی پڑتی ہے، اور کنسسٹنسی کے ساتھ آپ کو محنت کر کے، ہمت کر کے، اور ایک استقلال کے ساتھ آپ کو اپنا راستہ بنانا پڑتا ہے. تو یہ محنت کے علاوہ تو کوئی آپشن نہیں ہے، اور کنسسٹنسی کے علاوہ کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے پروفیشن میں اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کا. دیکھیں، وہ غالب نے کہا تھا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. تو کسی انسان کی ساری خواہشیں تو پوری نہیں ہوتی، لیکن یہ ہے کہ میری جو میں سمجھتا ہوں ایک خواہش تھی کہ یہ معاشرہ استحصال سے پاک ہو، ظلم سے پاک ہو، اور یہاں ایک جمہوری روایات کے ساتھ اور عدل و انصاف کے ساتھ انسان عزت نفس کے ساتھ زندہ رہنے کا کوئی امکان حاصل کر سکے. تو یہ جدوجہد تھی، یہ خواب تھے، یہ ہم نے دیکھے اور ان خوابوں کے حوالے سے جدوجہد کی. لیکن یہ خواب جو تھے یہ پورے نہیں ہوئے، بلکہ ان خوابوں پر اندھیروں کے سائے جو ہیں وہ زیادہ گہرے مسلط ہو گئے اب موجودہ صورتحال میں. میں تو اس نظام کو کوئی نظام ہی نہیں سمجھتا، بلکہ یہ تو ایک استحصال، مکمل استحصال پر مبنی غیر آئینی اور غیر قانونی سی صورتحال سے دوچار ہیں ہم. اور ایک حکمران طبقات کا آپس میں گٹھ جوڑ ہے، اور اس کی بنیاد پر استحصال کی بدترین شکلوں کو قائم رکھا ہوا ہے، اور انسانوں کو عزت نفس کے ساتھ زندہ رہنے کا، تعلیم کا، صحت کا، روزگار کا کوئی حق جو ہے وہ اسٹیٹ کی طرف سے میسر نہیں ہے. بلکہ جو اسٹیٹ کی بنیادی ذمہ داریاں تھیں، آہستہ آہستہ اسٹیٹ ان سے بھی وڈرا کر کے تو ایک مکمل طور پر ایک ظالمانہ ریاستی ڈھانچے کے تحت نظام چلایا جا رہا ہے، جس کو کسی صورت بھی انڈورس نہیں کیا جا سکتا. باب اختیار کو تو پیغام یہ مظلوم انسان روز ہی دیتے ہیں، لیکن ان کو سنائی نہیں دیتا. تو میں ان کو کیا پیغام دوں؟ میں تو عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ان کو مشترکہ ہمت کر کے، جدوجہد کر کے اپنے حقوق کو حاصل کرنے کی کوئی ایک مضبوط تحریک کی بنیاد رکھنی چاہیے. بائیو میٹرک کے حوالے سے ظاہر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس نے مزید ایک ہائپر ٹیکنیکل ہرڈلز کریٹ کی ہیں لوگوں کے لیے. اب جیسے مثال کے طور پر کچھ لوگ اگر جیل میں ہیں اور جیل سے ان کا وکالت نامہ تصدیق ہو کے جیل اتھارٹیز کی طرف سے آتا تھا تو وہ تسلیم کیا جاتا تھا. لیکن اب جیل کے اندر جو انڈر کسٹڈی بندے ہیں ان کے بھی بائیو میٹرک کا ایشو ہے، اور وہ اب جیل سے ابھی تک ان جیلز میں کوئی ایسا سسٹم ہی میرا خیال ہے نہیں ہے. پھر اس کے لیے بڑی لمیٹڈ ٹائم رکھا گیا ہے کہ 48 آورس کے کتنے گھنٹے کے لیے صرف وہ ویلڈ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں یہ لوگوں کے حوالے سے ایکسیس ٹو جسٹس کے راستے میں جو مزید مشکلات ہیں ان کو شامل کیا جا رہا ہے، اور لوگوں کو مزید ہائپر ٹیکنیکل ایشوز میں انٹینگل کیا جا رہا ہے، اور جس سے میں سمجھتا ہوں کہ نظام انصاف کی راہ میں رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں. اس کا کوئی اور مناسب طریقہ کیا جا سکتا تھا ویریفیکیشن کے لیے، یا لوگوں کی آئیڈینٹی کو یعنی فیبریکیشن سے بچانے کے لیے، فورجری سے بچانے کے لیے. یہ اقدامات ہونے تو چاہیے، لیکن ان اقدامات کو عوامی فلاح و بہبود اور عوامی ترجیحات ہیں یا عوامی ضروریات ہیں یا عوامی صورتحال ہے، میرا خیال ہے اس کے مطابق اس کو وضع کرنے کی ضرورت ہے. 2 بیٹے ہیں جی، ایک بیٹی ہے میری، بڑا بیٹا میرا پروفیشن میں ہے، میرے ساتھ کام کر رہا ہے. نہیں، میرے فیملی میں ایک میرا کزن ہے جی، وہ وابستہ ہے، ایک اور کزن ہے وہ وابستہ ہے، اور میں ہوں. کچھ زیادہ لوگ نہیں ہیں اس پروفیشن میں، 2-3 لوگ ہیں. ہاں، میں شعر و ادب کا طالب علم ہوں آج بھی، اور فنون لطیفہ اور لٹریچر، پوئٹری اور ادب عالیہ کا طالب علم ہوں، اور پڑھتا رہتا ہوں، اور اس میں مجھے خاصی یعنی دلچسپی ہے، اور میرا یہ فیوریٹ فیلڈ ہے. جب بھی مجھے کوئی وقت ملتا ہے تو میں کچھ نہ کچھ پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. اور لاء کالج کے زمانے میں میں نے پنجابی شاعری کے کچھ چند چیزیں لکھی تھیں، لیکن وہ اب کچھ مجھے یاد بھی نہیں رہی، اور میں نے پھر محسوس کیا کہ شاید جو شاعری کی دیوی ہے وہ میرے پہ مہربان نہیں ہے، تو پھر میں نے شعر کہنا ترک کر دیا. لیکن اچھا شعر سنتے ہوئے آج بھی لطف محسوس ہوتا ہے. آپ کی بڑی اچھی یہ کاوش ہے، آپ بڑے ٹھنڈے اور ہارٹ ٹو ہارٹ قسم کے کویسچنز کر کے
تو یہ آپ نے سلسلہ چلایا ہوا میں نے آپ کے دیکھے ہیں, باقی ویڈیوز بھی, تو بڑی خوشی ہوئی. چلو یہ لائٹر سائڈ پہ ایک گپ شپ ود لائرز کا جو آپ نے یہ چینل انٹروڈیوس کروایا ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. یہ کیسر حسنین خان صاحب کا جو چینل ہے, اس کی سبسکرپشن کے لیے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اگر دوست ویور جو ہیں وہ اس کو سبسکرائب کریں تو ان کے لیے شکر گزار ہوں. تھینک یو ویری مچ.